السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. جو ہی شیطان ہمارے عقل کے دروازے پر دستک دے تو فوراً ہم نے پانچ کام کرنے ہیں. ان پانچ امور کی جو بندہ عادت بنا لیتا ہے اس کے خیالات پر شیطان کو قابو حاصل نہیں ہوتا، شیطان کو تحکم حاصل نہیں ہوتا، شیطان انسان کے خیالات پر کنٹرول نہیں کر پاتا. یعنی ان پانچ قسم کے خیالات کو اگر ابتدا سے ہی ہم جڑ سے نکال پھینکیں تو شیطان ہمارے دل کے ان بند دروازوں کو، گناہوں کے وہ دروازے جو ہم بند کر چکے ہیں، ان کو ایک مرتبہ پھر اوپن کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتا. اور اگر ہم توبہ کر رہے ہیں اور اگر ابتدائی پہلے دروازے پر بھی محنت کر رہے ہیں اور اس دوران بھی اگر شیطان بار بار اس دروازے پر دستک دے رہا ہے، بار بار ہمیں گناہوں کے ارتکاب کی جانب راغب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو ان پانچ خیالات کا یاد رکھنا، ان کو ذہن نشین کر لینا انتہائی ضروری ہے. اور اس کی ترتیب کیا ہے ناظرین کرام؟ جو ہی یہ پہلا خیال آئے، جس شخص کو ہر وقت اپنی سانس کے ذریعے اللہ اللہ کی صدائیں بلند کرنے کی عادت ہو، اسے کہتے ہیں ذکر پاس انفاس. یعنی جب انسان سانس لیتا ہے تو اپنی ناف سے اللہ ہو کا ورد جاری رکھے. مثال کے طور پر جب سانس لیں، ہر سانس کے ساتھ جو شخص اللہ ہو کی عادت بنا لے اور کوشش کرے کہ دن کا اکثر وقت جب بھی سانس لے، جب بھی انہیل کرے، جب سانس لیتا ہے اللہ کا نام لے اور باہر نکالے تو ہو کی صدا بلند ہو. جس شخص کو اس کی عادت ہو جائے اس کے ذہن پر شیطان کنٹرول حاصل نہیں کر پاتا. پہلا پوائنٹ یہ ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جو ہی حاجز کی کیفیت پیدا ہو، مثال کے طور پر جو ہی خیال پیدا ہو، پہلا خیال آئے کہ گناہ کا ارتکاب کر یا فقط خیال آئے کہ گناہ کا موقع ہے تو گناہ کر سکتا ہے، تو اس خیال کے آنے پر فوراً توبہ کی چار شرائط کے ساتھ توبہ کر لے، اگرچہ گناہ کا ارتکاب نہیں ہوا. جس طرح میں نے ابتدا میں بیان کیا تھا کہ اگر انسان گناہ کرتا نہیں ہے، بغیر گناہ کے توبہ کی چار شرائط کے ساتھ توبہ کر لیتا ہے تو یہ تقویٰ ہے، پرہیزگاری ہے. جو ہی وہ خیال آیا فوراً توبہ کی چار شرائط کے ساتھ توبہ کر لے. اس کے بعد فوراً یہ کہے یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. مسند امام احمد کی یہ روایت ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا ہے. یا مقلب القلوب، یہ لکھ لیجئے گا، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ہے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھ. اس کا تکرار ہو، اس ورد کو جاری کیا جائے. یعنی سب سے پہلے یہ عادت بنا لیں، جب بھی سانس لیں اللہ ہو. اور ناظرین اکرام یہ ایک ایسی پیاری عادت ہے کہ انسان کو جب یہ عادت انسان بنا لیتا ہے تو انسان سو رہا ہوتا ہے لیکن اس کی سانس اللہ ہو کا ورد کر رہی ہوتی ہے. انسان کو جب عادت بن جاتی ہے، اور ہمارے ہاں برطانیہ میں بے شمار ایسے نوجوان ہیں جنہوں نے الحمدللہ اس پر عمل کیا، اس کو پریکٹیکلی اپلائی کیا، وہ کام کر رہے ہیں، کرکٹ کھیل رہے ہیں، فٹ بال کھیل رہے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں، دنیا کا کام کر رہے ہیں، لیکن ہر وقت اللہ ہو کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں. یہ عادت بنا لیں. دوسرا، جو ہی حاجز کی کیفیت پیدا ہو، جو ہی شیطان انسان کے دل پر، انسان کے دماغ پر، انسان کی عقل پر خیالات پیدا کرنے کی کوشش کرے، فوراً توبہ کی چار شرائط کے ساتھ توبہ کر لے، پران کے ساتھ توبہ کر لے. پوائنٹ نمبر 3، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ہے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر قائم فرما. نمبر 3. نمبر 4، درود شریف کی کثرت شروع ہو جائے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے پھول نشاور کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بار بار درود پڑھیں، درود شریف پڑھیں. یعنی جو ہی خیال آئے تو درود شریف کی بھی کثرت ہو. پوائنٹ نمبر 4. پوائنٹ نمبر 5، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اس کی کثرت کر دیں. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، عن ابی موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال له قل لا حول ولا قوة الا باللہ فإنها کنز من کنوز الجنة. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت ابی موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ آپ کہیں، پڑھیں لا حول ولا قوة الا باللہ، کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے.
ناظرین اکرام، جو شخص ہر وقت حاجز کی اگر کیفیت پیدا ہوگی تو فوراً اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کے لیے ان پانچ امور پر عمل کر لے. پھر اگر شیطان کا حملہ مزید بڑھتا ہے تو حاجز سے خاطر پر چلا جاتا ہے، یعنی بار بار خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، پھر فوراً ان پانچ امور پر عمل کرے. اور پھر اگر خاطر سے حدیث نفس تک چلا جاتا ہے پھر اس پر عمل کرے، حدیث نفس سے اگر ہم تک چلا جاتا ہے پھر ان پانچ پر عمل کرے، اور عادت بنا لے. ایسی عادت بن جائے ناظرین کرام کہ انسان یہ پختہ عہد کر لے کہ میں نے اگر دل کے دروازے بند بھی نہیں کیے، اگر توبہ کے مراحل ابتدا سے بھی شروع ہیں، اگر میں فقط آنکھ پر بھی عمل کر رہا ہوں تو ان پانچ چیزوں کو یاد رکھوں گا، حاجز، خاطر، حدیث نفس، ہم اور عزم، اور کبھی بھی شیطان کو عزم تک نہیں پہنچنے دوں گا. جب ہم یہ رکاوٹیں شیطان کی راہ میں کھڑی کر دیں گے، یہ ابسٹیکلز، یہ ہرڈلز کھڑی کر دیں گے، تو شیطان اپنے حملوں میں